अल्लाह के ऊपर ईमान, अल्लाह के अंबिया कराम पे, उसके किताबों के ऊपर और नेक और साले अमल करना ही निजात का जरिया है। सूरह अल माइदा आयत नंबर 70। लक़द, यकीनन, बिलाशुबा, अखज़ना, हमने लिया, मीसाका, पुख्ता अहद, बनी इसराइला, बनी इसराइल से, बिलाशुबा यकीनन हमने बनी इसराइल से पुख्ता अहद लिया। व अरसलना, और भेजे हमने, इलैहिम, उनकी तरफ, रुसुलन, रसूल, कुल्लामा, जब कभी भी, जाअहुम, लाया उनके पास, रसूल, कोई रसूल, बीमा, उस चीज को जो, ला तहवा, वो नहीं चाहते थे, अनफुसुहुम, उनके दिल। और उनकी जानिब बहुत से रसूल भेजे थे, जब कभी भी कोई रसूल उनके पास वो चीज लेकर आया जो उनके दिल नहीं चाहते थे, फरीकन, एक गरोह ने, कज़्ज़बू, उनको झुटला दिया, व फरीकन, और एक गरोह ने, यक़्तुलूना, उनको कत्ल कर दिया या वो कत्ल करते रहे हैं। यहाँ पे साफ सा मफहूम है कि अपनी मर्जी की जब चीज सामने आया करती थी तो वो कबूल कर लिया करते थे। जो चीज उनकी मर्जी की नहीं होती थी तो वो क्या करते थे, उसको नहीं माना करते थे, झुटलाते थे। और अंबिया कराम जो कि मासूम होते थे उनका कत्ल कर दिया करते थे। जुल्म की इंतहा थी। अच्छा जी, लाम लामे ताकीद है और कद हरफे तहकीक है। कद अलकद अलामते फेल भी है। इसके बाद हमेशा फेल होगा, फेल माजी होगा, और माजी करीब की बात होगी, इस चीज को जहन में रखिएगा। अखजना, फेल माजी जमा मुतकल्लिम, फेल है माजी का जमा मुतकल्लिम, हमजा ख्वादाल इसका रूट पर है, और ये बाब नून से आता है। लिया हमने, मीसाका, अहद, पुख्ता अहद, वाओ सा काफ रूट वर्ड के साथ मंसूब इसम आ गया, मफूल बन गया खजना फेल का। बनी इसराइला, बनी इसराइल से, ये भी मंसूब आ गया, पुख्ता अहद बनी इसराइल से लिया गया, पेचीदा मुरकबे इजाफी का पैटर्न आ गया। ठीक है, ये पूरा जुमला अब मफूल भी बन जाएगा अखजना फेल का। तो अखजना फेल, अपने फाइल, नहनु की जमीर इसमें फाइल है, और मफूल के साथ मिलकर जुमला फेलिया बन गया। एक जुमला फेलिया मुकम्मल हुआ। वह अरसलना, और हमने भेजे, रासिन लाम रूट वर्ड के साथ फेल मुजारे, फेल माजी जमा मुतकल्लिम, नहनु की जमीर इसमें फाइल, इलैहिम इसके मुतालिक, रसूलन मन मंसूब इसम आ गया जो कि मफूल बन जाएगा अरसलना फेल का। तो फेल अपने फाइल, मुतालिक और मफूल के साथ मिलकर जुमला फेलिया व अतफ के जरिए दोनों जुमला फेलिया जो हैं वो मुरक्कब अतफी में बन गए। और ये अलग अलग भी यानी जुमला फेलिया ही है। तहकीक हमने जुमला, ये फेलिया जो है एक तरह तहकीकिया बन गया, नतीजा बन गया। कुल्लामा, जब कभी भी, कुल्लामा जो है ना ये मुकम्मल ही आता है, और हमने देखा था कि ये जुमले के शुरू में होता है और ये ज़र्फ बनता है, ये है ही ज़र्फ, जब कभी भी, इसमें वक्त मौजूद है। आप देखिए कि ज़र्फ एक ऐसा बर्तन है, इसमें या तो वक्त होगा और या फिर क्या होगा, कोई जगह होगी। तो वक्त होगा तो या तो देखा जाएगा कि वो इसम ज़र्फ जो है वो कहलाएगा, और वक्त होगा तो वो ज़र्फ़े मकान होगा, जमा होगा। और अगर होगी कोई जगह तो होगा ज़र्फ़े मकान। तो यहाँ पे क्या है, ज़र्फ़े जमा। और ज़र्फ जो होता है हम जानते हैं कि वक्त को बता रहा है, तो वक्त भी क्या होता है, मफूल होता है। तो ये बन जाएगा मफूल मुकद्दम। जाअहुम, लाया उनके पास, जा फिल माजी है, आने के मायनों में आता है, आया लेकिन जब इसके साथ कोई जमीर जुड़कर आती है ना तो मफहूम बन जाता है लाने का। वो लाया उनके पास, जा जिम या हमजा रूट पढ़ के साथ फिल माजी वाहिद मुजक्कर गायब हुआ कि जमीर इसका फाइल, और बाप द्वाद, हम इसका मफूले भी। जब कभी भी लाया उनके पास, रसूलुन, कोई रसूल, ये इसका फाइल हो गया, हुआ कि जमीर की जरूरत नहीं पड़ेगी, फाइल जाहिर आ गया। रसूल उनके पास कोई कुछ लाया, बीमा, बी हरफे जार मा मौसूल, क्या लाया, ये बी हरफे जर से मजरूर होके मुतालिक बन जाएगी। ठीक है, तो मा मौसूला, ला तहवा, ला लाए नहीं, नहीं चाहते थे, ला लाए नफी है। अब देखिए नहीं और नफी में क्या फर्क आया है। नफी जो है ना वो मफहूम पैदा करता है आम, सिर्फ मनफी का। जबकि अगर ये लाए नहीं होता ना
تو یہ کسی کام کو نہ کرنے کا حکم دے رہا ہوتا ہے، یہاں پہ حکم نہیں ہے، جو وہ نہیں چاہتے تھے، لائے نافیہ ہے، ہا واو یا اس کا روٹ ورڈ ہے ہوی، اور باب سین سے آتا ہے یہ فعل مضارع واحد مونس غائب کا صیغہ ہے، جو وہ نہیں چاہتے تھے، انفسہم کو نہیں چاہتے تھے، ان کے دل نہیں چاہتے تھے، انفسہم مرکب اضافی ہو کے فعل تہوا کا فاعل ہو گیا، تو فعل فاعل مفعول جملہ فعلیہ موصولہ کا صلہ، یہ موصول اور صلہ بھی حرف جر سے ہوا مجرور، مرکب جاری بن گیا، متعلق ہو گیا جاء فعل کے، تو اس طریقے سے جملہ فعل جاء اپنے فاعل مفعولات اور متعلقات کے ساتھ مل کر جملہ فعلیہ ظرفیہ ہو گیا۔ فریقن ایک گروہ، اب یہ کنیکٹ بھی ہے، اور اگر الگ سے بنا لیں گے تو بھی کوئی بات نہیں، اگر کنیکٹ کر کے بنائیں گے تو پھر جملہ پیچھے لمبا تھوڑا کرنا پڑے گا، تو ہم تھوڑا الگ الگ کرتے ہیں اس کو۔ فریقن کو بناتے ہیں مفعول مقدم، کذبو ایک گروہ کو انہوں نے جھٹلایا، کذبو فعل ماضی واحد جمع مذکر غائب، ہم کی ضمیر اس کا فاعل ہو گیا، کاذابا مزید فی باب سے آیا، وفریقن اچھا ہم کی ضمیر فاعل، فعل فاعل مفعول جملہ فعلیہ، واو عطف، فریقن، اب یہ فریقن جو ہے نا ایک گروہ کو، یہ بھی منصوب آ رہا ہے مقدم ہو کے، یقتلون وہ قتل کرتے تھے، یقتلون فعل مضارع جمع مذکر غائب کا فعل، قاف تا لام اس کا روٹ ورڈ آ گیا، باب نون، اور ہم کی ضمیر اس کا فاعل، اور یہ مفعول، پھر فاعل مفعول جملہ فعلیہ۔ اب یہ بھی واو عطف کے ذریعے دونوں جملے بالکل اسی طریقے سے جیسے ہم نے پیچھے جوڑے تھے نا، مرکب عطفی بن جائیں گے۔ تو یہاں پہ کیا بتایا گیا؟ یہاں پہ بتایا گیا کہ اللہ رب العزت نے اپنے بندوں کی ہدایت کے لیے جا بجا بار بار انبیاء کرام کو بھیجا، بنی اسرائیل، یہاں بہت سارے رسول بھیجنے سے مراد کیا ہے کہ نبی بھیجے، ٹھیک ہے، جیسے کہ پہلے بھی ہم دیکھ چکے ہیں نا کہ قرآن میں رسول کا لفظ نبی کی جگہ پہ بھی استعمال ہوا ہے، لیکن جہاں پہ رسول کا اصطلاحی رسول کا مطلب ہے کہ اللہ کا پیغام لانے والے، وہ انبیاء کرام بھی تھے اور وہ رسول بھی تھے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بعد ان کی کتاب تھی نا، بنی اسرائیل میں رسول صرف ایک ہی آئے ہیں، حضرت موسیٰ سے لے کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک درمیان کے عرصے میں جتنے بھی آئے ہیں نا وہ سب نبی تھے۔ حضرت موسیٰ کے بعد جو رسول آئے ہیں اور نبی بھی تھے وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہے، باقی تمام جتنے آئے تھے درمیان میں سب کے سب نبی تھے۔ تو یہ سارے جو آئے تھے نا یہ ایک شریعت کو لے کر آئے، اللہ رب العزت کی شریعت کو، کہ اللہ کو مانو، اللہ کی مانو، اور اللہ تعالیٰ نے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ بتایا ہے نا کہ اس وقت کے بعد بھی جب ان سے میثاق لی گئی تھی کہ تم اول جو ہوں گے نا دین کے ماننے والے ہوں گے، تو انہوں نے اس چیز کی اپنی مطلب اس عہد کا پاس نہیں لیا تھا جو ہمیں جگہ جگہ بتایا بھی جا رہا ہے، تو اس عہد کی جو تجدید تھی نا اس کے یاد دہانی کے لیے ہی اللہ تعالیٰ نے بار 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 انبیاء کرام کو بھیجا کہ یاد دلایا جائے کہ انہوں نے اللہ سے عہد کیا ہوا ہے، لیکن انہوں نے بہت آرام سے عہدوں کو توڑا۔ پھر اللہ جو رسول تھے وہ تجدید کرنے کے لیے آتے تھے اور ان رسولوں کی باتوں کو وہ کہتے تھے کہ یہ ہماری خواہشات کے خلاف ہے، ہمارا دل اس کو نہیں مانتا، کیا کرتے تھے پھر ان کی تکذیب کر دیتے تھے، ان کو قتل کر دیتے تھے۔ اس قتل کی تکذیب کی تمام صورتحال ہم پہلے سے بھی جانتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کی جو دی گئی رعایت تھی نا اس میں یہ جسارتیں کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے کی پکڑ چکے آزمائش کی شکل میں بھی ہوتی ہے نا، لہٰذا اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو آگے بتائیں گے کہ کس طریقے سے ان کے جو گروہ تھے نا جن کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت کے لیے نبی اور انبیاء کرام اور رسولوں کے ذریعے ان کو ہدایت مقصود تھی، بار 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 عہد کی تجدید کے لیے ان کو بھیجا جا رہا تھا، یعنی یہ ایک رعایت دی جا رہی تھی اللہ رب العزت کی طرف سے نا، چھوٹ دی جا رہی تھی، مگر وہ کیا کرتے تھے، ان کے دل جس چیز کے اوپر راضی ہوتے تھے اس کو وہ مانتے تھے، جس چیز کو دل نہیں مان رہا وہ کہتے تھے ہم نے اس کے اوپر عمل نہیں کرنا، اور کیا کرتے تھے، نہ صرف جھٹلاتے تھے بلکہ انبیاء کرام کو قتل کر دیا کرتے۔ اتنا ہی لیسن ہم آج رکھیں گے، 3 آیات ہماری مکمل ہو گئی ہیں انشاءاللہ تعالی۔